बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, ये रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद है। प्रोग्राम राब्ता के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सुहेब बिन नूर। और सामीन इकराम, राब्ता प्रोग्राम आप तक पहुँचाया जा रहा है इस्लामाबाद स्टूडियो से। और आज हम खुसूसी गुफ्तगू करेंगे मईशत के हवाले से, और ख़ास तौर पर जो OIC का पाकिस्तान में इजलास हुआ, एक अहम इजलास 48वीं नशिस्त हुई यहाँ पर वज़राए ख़ारजा की, खुसूसी उसके क्या इम्प्लिकेशंस हैं, क्या असरात होंगे हमारी मईशत पर, इस पर गुफ्तगू होगी। तो सामने इकराम, सबसे पहले तो हम आगाज़ करेंगे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के बयान के हवाले से। उनका कहना है कि पाकिस्तान इस्लामी ताउन तंजीम के वज़राए ख़ारजा कौंसिल का चेयरमैन होने की हैसियत से तरक्की, इंसाफ और इत्तेहाद के लिए शराकत दारी को फ़रोग़ देगा, और जिसका मकसद आलमी सतह पर मुस्लिम उम्मा की आवाज़ मुस्तहकम करना है। और आज एक ट्वीट में इस्लामाबाद में उन्होंने ये बात कही है कि OIC वज़राए ख़ारजा कौंसिल के 48वें इजलास के कामयाब इनेकाद पर कौम को मुबारकबाद देता हूँ। और इमरान खान ने कहा कि इजलास में उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद के लिए मुश्तरका ठोस कोशिशों और कश्मीर, फ़लस्तीन और अफ़गानिस्तान के इंसानी बहरान और इस्लामोफोबिया समेत मुख्तलिफ चैलेंजेस के हल पर इत्तफ़ाक़ किया जाएगा। और अगर हम बात करें गुज़िश्ता रोज़ की, तो वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने भी इस सवाल से गुफ्तगू की, और उनका कहना था कि सिर्फ हमने बात अपने मसाइल के हल की नहीं करनी, बल्कि हमने बात ये भी करनी है कि हम सारे मिल के तरक्की किस तरह से कर सकते हैं। उनका कहना था कि जदीद फ़नून से हमने अपने आप को आरास्ता करना है, और इसके अलावा जो हमारे एकेडमिया है, जो हमारी तालीम व तरबियत है, उस पर भी खुसूसी तवज्जो दे रहे हैं, और एक दूसरे के साथ ताउन करके हम आगे बढ़ सकते हैं। तकरीबन 57 के करीब ममालिक जो थे मुस्लिम ममालिक, उनके वफूद यहाँ पर शिरकत की, वज़राए ख़ारजा और कई ममालिक के जो नायब वज़ीर आज़म थे वो शरीक रहे। फिर इसके अलावा गैर मुल्की गैर इस्लामी ममालिक, उनके भी मंदूबीन यहाँ पर रहे, और ख़ास तौर पर जो हमारा चीन हमारा मुल्क है, ब्रदर दोस्त मुल्क है, जिसकी अगर हम दोस्ती की बात करें तो किसी से ढकी छुपी नहीं है, और सारी दुनिया जानती है कि चाइना ने और पाकिस्तान ने मुश्किल वक्त में एक दूसरे का साथ दिया, और बड़े अहसन तरीके से साथ दिया, बड़ी मुखलिसाना कोशिशें करते रहे आपस में एक दूसरे के अपलिफ्ट करने के लिए। तो अल्लाह का शुक्र है कि आज हम देख रहे हैं कि चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी, वो जो अपने 3 रोज़ा सरकारी दौर पर पाकिस्तान में थे, और उन्होंने बाकायदा तौर पर 23 मार्च की परेड का साथ तमाम सिलसिला, जितनी भी पुरजोश परेड थी, उसे देखा भी, मॉनिटर भी किया, और यहाँ से बड़ी खुशगवार यादें वो अपने साथ लेकर गए हैं। और सामने ग्राम आपको बताया चलें कि हमें डॉक्टर अब्दुल रशीद ने ज्वाइन किया है। माहिर मईशत हैं, और ख़ास तौर पर जानते हैं कि मईशत क्या है, मईशत के असरात क्या हैं, और आगे हमें क्या क्या चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, OIC की एक कामयाब कॉन्फ्रेंस यहाँ पर हुई, और पाकिस्तान ने 48वां जो इजलास था उसकी मेज़बानी की। इसमें बात हो रही है कि हम एक दूसरे के जो मसाइल हैं उन्हें हल करने के लिए अपने वसाइल का इस्तेमाल करेंगे। कोरोना वायरस के हवाले से बात की, मईशत की बदहाली के हवाले से बात की, आपस में जंगों के खात्मे के हवाले से बात की। तो ये बताइएगा कि इस कॉन्फ्रेंस की वजह से, इस इजलास की वजह से हमारी मईशत पर क्या असरात मुरतब होंगे? बहुत शुक्रिया जी। मैं इसको, आपका जो क्वेश्चन है ये बहुत ही वैलिड क्वेश्चन है कि जी इसके क्या जो इकोनॉमिक असरात हैं वो हमारे कंट्री पर या बाकी दुनिया, जो मुस्लिम दुनिया, उस पर क्या पड़ सकते हैं। मगर मैं इससे पहले ये आपको बताता चलूं कि OIC अगर एक जो हमारा आम आदमी है उसके लिए कि ये क्या चीज़ है, ये ऑर्गेनाइजेशन का मकसद क्या था बनने का, ये कब बनी, और इसके क्या जो एजेंडा क्या है, या फ्यूचर में हम किस तरीके से इससे बेनिफिट उठा सकते हैं। जनाब, ये 1969 में उसमें जो सऊदी अरेबिया और मोरक्को के एक इनिशिएटिव लिया गया, और एक इस्लामिक वर्ल्ड की ऑर्गेनाइजेशन बनी, जिसका एक ख़ास मकसद ये था कि हमारी जो एक हम आवाज़ हो के हम जो मुस्लिम वर्ल्ड है उसके जो कल्चरल और पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इश्यूज हैं उसको एड्रेस करें, और उन इंटरेस्ट के लिए हम मिल के काम करें। पाकिस्तान ने इसको ज्वाइन किया, जो उसकी 2 वजूहत थी। एक तो डेफिनेटली हमें भी पॉलिटिकल और इकोनॉमिक और सोशल जो बेनिफिट थे उसके लिए, मगर इसकी एक बड़ी वजह ये थी कि हमें जम्मू और कश्मीर में एक जो कन्फ्लिक्ट चल रहा है उसके लिए हमें एक मुस्लिम वर्ल्ड को अपने साथ में लाना था अगेंस्ट इंडिया के। तो ये इसका खास एक मकसद जो था वो इस तरीके से ये हुआ। इसके जनाब इस वक्त 57 मेंबर्स हैं। इन 57 में से जो 56 मेंबर हैं वो यूनाइटेड नेशन के भी मेंबर्स हैं, और सिर्फ फ़लस्तीन जो है वो यूनाइटेड नेशन का मेंबर नहीं है। और इसमें 57 में से 46 जो हैं वो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, और उसमें से बाकी जो हैं वो कंट्रीज़ हैं जिनमें मेजॉरिटी मुसलमानों की है। अनफॉर्चुनेटली कि इंडिया जो है, इंडिया 3rd लार्जेस्ट मुस्लिम जो एक पॉपुलेशन के लिहाज से वो कंट्री बनता है, मगर इंडिया ने इसे ज्वाइन नहीं किया। मगर इसको जो सबसे पहला इसका इजलास हुआ था
اس میں رباط میں، تب بھی اس کو دعوت دی گئی تھی اور اس کو اکثر دعوت دی جاتی ہے کہ وہ اس کا حصہ بنے، تاکہ وہ ایک ہم کولیکٹیو ایک آواز رکھتے ہیں جموں اینڈ کشمیر کے بارے میں، فلسطین کے بارے میں، یا پھر مسلم ورلڈ کے ایک جو پولیٹیکل ایشوز ہیں، کلچرل ایشوز ہیں، یا پھر مسلم ورلڈ کے ایک پولیٹیکل جو اس کے جو اکنامک ایشوز ہیں، تاکہ اس سے اویئرنیس لوگوں کو مل سکے۔ تو دوسرا جو آپ نے جناب یہ کہا کہ جی اس پہ کہ ہمیں اس کے کیا بینیفٹ مل سکتے ہیں، اس میں دونوں میں آپ کو بتاؤں گا کہ جی ایک پاکستان کو خاص طور پر کیا بینیفٹ اس سے مل سکتے ہیں، اور ایک مسلم ورلڈ کو کس طریقے سے ہم اس سے بینیفٹ لے سکتے ہیں۔ جناب یہ آرگنائزیشن اگر آپ دیکھا جائے تو اس میں آلموسٹ تقریباً تمام ورلڈ کے جو مسلم کنٹریز ہیں، اور بلکہ جو میجورٹی، جس طرح سے میں نے کہا کہ جی وہ ممبرز بھی جو کنٹریز ہیں وہ بھی اس کے ممبر ہیں، اور یہ ایک ہیوج نمبر بنتا ہے، 57 کنٹریز کا ممبر ایک بہت بڑا ممبر ہے، اور ہمیں اس کو ایک جو فعال بنانے کی ضرورت ہے، بہت زیادہ اس آرگنائزیشن کو افیکٹو بنانے کی ضرورت ہے، اور اس کا جو ایجنڈا ہے وہ بہت وسیع ہے۔ مطلب اس کے آپ دیکھیں کہ یہ اس کی جو کوریج ہے وہ اکنامک ایشوز کو بھی کوریج کرتا ہے، جو مسلم ورلڈ کے اکنامک ایشوز ہیں جس میں سے ٹریڈ ہو سکتی ہے، انویسٹمنٹ ہو سکتی ہے، باقی ان کا جو انٹرنل ڈیٹ ہے، ایکسٹرنل ڈیٹ ہے وہ ہو سکتا ہے، اس میں ہمارے ایک ٹورسٹ جو ہیں کہ وہ ڈپارٹمنٹ آ سکتا ہے، باقی جتنی بھی اکنامک کے ایشوز ہیں وہ اس سے ریلیٹڈ ہیں، جس میں ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں، باقی فیسلٹیز ہے، جس طرح سے ایجوکیشن کی فیسلٹیز ہے، اور اسی طرح سے ڈاکٹرز کی فیسلٹیز ہے، اور اس طریقے سے ہمارے جو ورکرز ہیں وہ اگر یہ اس کو اس طرح سے فعال بنائیں تو 56 کنٹریز میں ہمیں جہاں بھی ہیومن کیپٹل کی ضرورت ہے تو دوسرا کنٹری وہاں پرووائڈ کر سکتا ہے۔ اگر ایک کنٹری کے پاس کسی چیز کی کمی ہے تو دوسرا مسلم کنٹری اور بردرہڈ جو کنٹری ہے وہ وہاں پہ پرووائڈ کر سکتا ہے۔ تو ایک تو یہ اس کا بہت بڑا اکنامک جس کو ہمیں زیادہ فعال کرنے کی ضرورت ہے، اس پہ کوششیں ہو رہی ہیں، مگر پاسٹ میں جس طرح سے ہمارے پرائم منسٹر نے بھی اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا کہ ہماری ایک جو ہم نے ایک اس کو اس طریقے سے جتنا اس آرگنائزیشن سے ہم نے فائدہ لینا تھا وہ فائدہ ہم لے نہ سکے، وہ تمام مطلب کہ اس میں بے شک آپ اکنامک بینیفٹ کی بات کریں، پولیٹیکل بینیفٹ کی بات کریں، یا باقی جو ایک مسلم ورلڈ کے ایک جو انٹرسٹ ہیں یا ان کے کنفلکٹ یا ایک ایشوز ہیں، وہ جتنا ہم فائدہ لینا چاہ رہے تھے یا لے سکتے تھے وہ اس سے اتنا لے نہ پائے۔ ڈاکٹر صاحب آپ کے خیال میں اس کی وجوہات کیا ہیں، ہم فائدہ کیوں نہیں لے پائے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے جناب کہ جی ایک تو اس کو دیکھیں، کوئی بھی آرگنائزیشن کا صرف بننا کافی نہیں ہوتا، اس کے بعد اس کو ایک کنٹینیو اسے ایک ڈائنامکس بنانا ہوتا ہے، اس میں ایک ایفرٹ کرنی ہوتی ہے تاکہ وہ اس کی ایک وقت کے ساتھ ساتھ اس کا جو انٹیگریشن ہے وہ بڑھنی چاہیے، اس کا ایک دوسرے کے ساتھ تعاون بڑھنا چاہیے، وہ مطلب کہ جی وہ اس طریقے سے جو ایک جو کامن ایشوز ہوتے ہیں یا پھر آپ کہہ لیں کہ جی کامن جو انٹرسٹ ہوتے ہیں ان پہ ان کا بات ہونی چاہیے، اور اس کے لیے زیادہ سے زیادہ میٹنگز ہونی چاہیے، زیادہ سے زیادہ لوگوں کا اتفاق ہونا چاہیے۔ آلتو اگر اس کو جب سے آرگنائزیشن بنی ہوئی ہے اس کا میں ذکر کروں تو تقریباً 3200 ریزولوشن پاس ہو چکی ہیں، مگر اب وقت یہ ہے کہ جی اب اس کی وقت کی ضرورت یہ ہے کہ ہمیں ان پہ کام کرنا ہے، انہیں افیکٹو بنانا ہے، ہمارا ایک بڑا کلیئر ایجنڈا ہونا چاہیے، ایک بڑا کلیئر ہمارا فوکس پوائنٹ ہونا چاہیے جس میں ہم نے فوکس کرنا ہے، اور ہمیں جو اس کا ایک بنیادی مقصد تھا اس آرگنائزیشن کا وہ تھا کہ یکجا آواز ہو کے مسلم ورلڈ کو اپنے جو نان مسلم کنٹریز ہے یا ود ان مسلم کنٹریز ہے وہ جو ہمارے ایشوز ہیں اور وہ جو ہمارے انٹرسٹ ہیں ان کی ہمیں پروٹیکشن کرنی ہے، ان ایریاز کی پروٹیکشن کرنی ہے، وہ جناب اس طریقے سے اس پہ کام ہو نہیں پایا۔ ہماری جو خاموشی تھی مسلم ورلڈ کی وہ ہمیں انہوں نے جو نان مسلم کنٹریز ہیں یا ورلڈ جو ہے اس نے ہماری کمزوری سمجھی، وہ بے شک افغانستان کا ایشو ہو، بے شک کشمیر کا ایشو ہو، بے شک فلسطین کا ایشو ہو، اور بے شک باقی جو ایسے جو مسلم کنٹریز ہیں جہاں پہ میجورٹی ہے یا منورٹی والے ہیں، جہاں پہ مسلمانوں کے ساتھ ناانصافی ہوئی، ان کے ساتھ کلچرل ناانصافی ہوئی، ان کے ساتھ اکنامک ناانصافی ہوئی، پولیٹیکل ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی، انڈیا کی آپ ایگزامپل لے لیں، تو وہ اس طریقے سے ہم ایک کولیکٹیو آواز بن کے ہماری جو خاموشی تھی وہی ہمارے لیے نقصان کی وہ بات بنی۔ اور اب وقت آ گیا ہے کہ ہمیں آپ دیکھیں نا کہ جی جس طرح سے ابھی مسلم ورلڈ نے ماشاءاللہ ہمارے پاکستان کنٹری نے ایک لیڈنگ رول پلے کیا اسلاموفوبیا پر، تو جو 15 مارچ ہے وہ ایک انٹرنیشنل ڈے
जो है ना इस्लामोफोबिया के लिए मनाने के लिए यूनाइटेड नेशन ने उसको एक्सेप्ट कर लिया। तो देखिए अब वो वक्त आ गया है कि जब भी हम अपनी एक कलेक्टिव आवाज के साथ वो बात करेंगे तो वो डेफिनेटली वो ना सिर्फ हमारी मुस्लिम वर्ल्ड में सुनी जाएगी बल्कि वो पूरी दुनिया में सुनी जाएगी। आप देखिए तकरीबन 2 अरब से ज्यादा मुस्लिम पॉपुलेशन है दुनिया की। आप देखें कि अगर इतनी बड़ी पॉपुलेशन इस पूरी दुनिया की हम है तो हमारे पास किस चीज की कमी है? आप देखें अगर कि एक कंट्री के पास एक किस्म के अल्लाह ताला ने वसाइल दिए हैं तो दूसरे कंट्री के पास दूसरे किस्म के वसाइल दिए हैं। हमें क्या जरूरत है? हमें जरूरत है आपस में ट्रेड बढ़ाने की, आपके जो फाइनेंशियल आपके लिंकेजेस हैं उसको बढ़ाने की, आपस में आपके जो पॉलिटिकल सिस्टम है उसको बढ़ाने की, हमारा कल्चरल जो है रिलीजियस हमारा जो वो सेम है, उसकी नॉर्म सेम है अक्रॉस दी मुस्लिम कंट्रीज में, हमारा कल्चरल भी काफी हद तक सेम है जो मुस्लिम कंट्रीज हैं। तो लिहाजा ये एक अच्छी हमारे लिए जो ग्राउंड्स हैं या फिर ये जो आप फाउंडेशंस हैं वो क्योंकि इस्लाम पे फाउंडेशंस हैं अक्रॉस दी जो इस्लामिक कंट्रीज हैं तो इससे हम बहुत बड़ा बेनिफिट ले सकते हैं। जो इसके ना फॉल होने की वो सबसे जो बड़ी वजह है वो वही है कि जी हमारी खामोशी और हमने उस तरीके से इफेक्टिव तरीके से इस पे काम नहीं किया। जिसकी जरूरत है इस अमर की है कि इसको इस प्रोसेस को जारी रखा जाए और इसमें ज्यादा से ज्यादा बायलैटरल उसमें बेनिफिट के लिए और बायलैटरल एग्रीमेंट किए जाएं। अगर एक मुस्लिम कंट्रीज है जिस तरह से हमारे साथ ईरान है, अफगानिस्तान है या बाकी मुस्लिम कंट्रीज हैं तो उनमें हमें क्या बेनिफिट ट्रेड के हो सकते हैं। इसी शेडो के अंदर इसके जो ना OIC के शेडो के अंदर फर्दर जो है ना कि बायलैटरल ट्रेड एग्रीमेंट होने चाहिए, बायलैटरल कल्चरल एग्रीमेंट होने चाहिए, बायलैटरल आपके वफद आने चाहिए, इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए, अपॉर्चुनिटीज हमें प्रोवाइड करना चाहिए। वो मैंने जिस तरीके से कहा कि जी मेडिकल से लेके एजुकेशन में और बाकी जो आपके साइंस के अपॉर्चुनिटीज है, एजुकेशन की है, जनरल कॉमन एजुकेशन की है और तमाम ऐसी जो अपॉर्चुनिटीज हैं उन्हें एक्सप्लोर करना चाहिए विद इन इस जो एक हमारा शेडो है और ये सेटअप है। आपने बिल्कुल दुरुस्त है कि हमें एक दूसरे के साथ ताउन करना चाहिए। डॉक्टर साहब अगर हम बात करें हमारा जो GDP है सिर्फ मुस्लिम ममालिक का तकरीबन $23 ट्रिलियन से भी ज़ायद है, तो उसके बावजूद भी हम देखते हैं कि गुर्बत में कई ममालिक बहुत ज़्यादा आगे निकल चुके हैं। कुछ बाज़ हम देखते हैं ऐसी छोटी छोटी रियासतें हैं मशरिक़ वस्ता की जहाँ पर खाने को भी नहीं होता। तो हम किस तरह से जो चैलेंजेस हैं उनसे निमट सकते हैं? और एक बहुत अलार्मिंग चैलेंज हम देखते हैं वो ये है कि लड़ाइयाँ जो हैं, आपसी जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, उनके रेजोल्यूशन की जानिब हम आगे नहीं बढ़ रहे बल्कि उल्टा अपने वसाइल जो हैं वो हम बर्बाद कर रहे हैं मज़ीद तक़वियत देने के लिए, जिसका बाकायदा तौर पे जिस हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी निशानदेही की है। क्या कहेंगे आप? जनाब ये बहुत अच्छा आपने पॉइंट आउट किया, ये बड़ा एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है। आप देखेंगे जी ये एक सिंपल सी एग्जांपल है कि अगर हम अपने घर में ही एक दूसरे से लड़ते रहेंगे तो डेफिनेटली हम बाहर के लोगों से उस तरीके से मुकाबला नहीं कर पाएंगे, कमजोर हो जाएंगे। तो ये आपने बिल्कुल राइटली पॉइंट आउट किया कि मुस्लिम वर्ल्ड के जो आपस के कन्फ्लिक्ट हैं वो ही हमें कमजोर कर रहे हैं। जहां तक आपने जिक्र किया कि रिसोर्सेज का, जैसे मैंने पहले फरमाया कि ये एक कंज्यूमर का दौर है। वो इकॉनमी जिनके पास कंज्यूमर हैं डेफिनेटली वो इकोनॉमिक एक्टिविटीज वहां पे ज्यादा होती हैं, कंजम्पशन ज्यादा होता है, फिर उसी तरीके से आपकी चीजों की डिमांड बढ़ती है, फिर वहां पे प्रोडक्शन ज्यादा होती है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जनरेट होती हैं और एक सिलसिला चलता है। आप देखेंगे 2 मिलियन हमारे पास 2 अरब मुस्लिम, हमारे पास मोर देन 2 अरब इस वर्ल्ड के जो मुस्लिम उसकी पॉपुलेशन है। तो ये हमारे पास एक बहुत बड़ा आप देखेंगे जी एक सेटअप है कंज्यूमर का। तो अगर हम यही इसी चीज को इस्तेमाल करें और इसी चीज को इकोनॉमिक एक्टिविटीज में कन्वर्ट करें तो हम बहुत कुछ बेनिफिट ले सकते हैं। अब जरूरत किस बात की है? जरूरत ये बात की है कि जी 2-3 चीजों की। पहली बात तो हमें जो इंटरनल हमारे कन्फ्लिक्ट हैं उसे खत्म करना चाहिए, जो मुस्लिम कंट्रीज के आपस के कन्फ्लिक्ट हैं। और ये मैं समझता हूं कि ये कुछ बहुत बड़े कन्फ्लिक्ट नहीं है। मैंने जैसे पहले अर्ज किया कि हम एक किताब को मानने वाले हैं, एक नबी को मानने वाले हैं, हमारी फाउंडेशन जो सेम है, तो लिहाजा ये जो बाकी कन्फ्लिक्ट होते हैं ये बड़े एक छोटे से कन्फ्लिक्ट होते हैं और इनको बैठ के टेबल पे बैठ के नेगोशिएट करके और मतलब कि जी जहां पे म्यूचुअल इंटरेस्ट हो उसके जरिए ये खत्म होने चाहिए। सबसे पहले ये बात है। फिर दूसरी ये बात है कि जी हमें हमारे अल्हम्दुलिल्लाह जैसे मैंने पहले कहा कि जी बहुत ऐसे मुस्लिम कंट्रीज हैं अल्लाह ताला ने उन्हें बहुत से रिसोर्सेज से नवाजा है। बेशक ऑयल के रिसोर्सेज हों, वो ह्यूमन कैपिटल के रिसोर्सेज हों, वो बाकी एग्रीकल्चर सेक्टर से रिलेटेड हों, या फिर समंदर जो आपके समुद्री रास्ते हैं या समुद्री आपके वसाइल हैं उनके रिसोर्सेज हों, तो अल्लाह ताला ने हमें बहुत नवाजा है डिफरेंट कंट्रीज को। तो लिहाजा जरूरत किस बात की? वो कंट्री जो रिच कंट्रीज
ہیں اور وہ کنٹری جو ریلیٹیولی پور ہے مسلم کنٹری, تو ان کا مطلب کہ رچ کنٹریز کو اب یہ دور آ گیا ہے کہ انہیں ویسٹ میں انویسٹمنٹ کرنے کی بجائے ویسٹ کی طرف دیکھنے کے لیے, یا پھر وہ جو نان ورلڈ ہے, نان مسلم کنٹریز ہیں, ان کی طرف دیکھنے کی بجائے آپس میں انویسٹمنٹ کو زیادہ کرنا چاہیے. آپس میں بائی لیٹرل, جس میں نے عرض کیا, بائی لیٹرل ایگریمنٹ زیادہ ہونے چاہیے, اور وہ ایگریمنٹ کور کرنے چاہیے تمام, وہ ایجوکیشن سے لے کے ایجوکیشن کو اس کو کور کرنا چاہیے, اکنامک فار ایگزامپل انٹرنیشنل ٹریڈ کو کور کرنا چاہیے, انویسٹمنٹ کو کور کرنا چاہیے, اور باقی جو ایسی جہاں پہ آپ کے مطلب کہ جی آپ کہیں کہ جی ورکر جو ہے وہ بعض کنٹریز ہمارے مسلم کنٹریز ہیں ماشاءاللہ وہ بڑے رچ ہیں, انہیں ورکر چاہیے, اور بعض کنٹریز ایسی ہیں جن پہ پاپولیشن جہاں کی زیادہ ہے, لائک پاکستان ہے, باقی اور اس طرح انڈیا کی پاپولیشن بہت ہے, تو وہاں پہ بنگلہ دیش ہے, تو وہاں سے ہمیں ایک اچھی لیبر مل سکتی ہے, وہاں پہ ہمیں اچھے ڈاکٹر مل سکتے ہیں, انجینئر مل سکتے ہیں, استاد مل سکتے ہیں, اسی طریقے سے ہمیں وہاں سے بہت اچھا ورکر مل سکتا ہے جو ماشاءاللہ بڑا پروڈکٹیو ہے, اسکلڈ ورکر ہے. تو اس بات کی ہے, یہ سب جو کوششیں ہمیں یہ کرنی چاہیے, تو اس طریقے سے ہم یہ ہوگا کہ نہ صرف جو مسلم ورلڈ جو ہیں ان کے میں جو ویلتھ ہے وہ جس طرح سے اسلام نے کہا کہ جی ایک جو رچ پرسن ہے اس کو پور پرسن کی, اسی طرح سے رچ کنٹری کو پور جو کنٹریز ہے ریلیٹیولی پور کنٹری اس کا خیال رکھنا چاہیے, وہاں انویسٹ کرنا چاہیے, بلکہ اس کے اکنامک بینیفٹس ہیں. آپ دیکھیں نا, میں ایک ایگزامپل دے سکتا ہوں سی پیک کی, تو سی پیک دیکھیں پاکستان میں چائنا نے اسٹارٹ کیا, ڈیفینیٹلی ہمیں باقی دنیا کے ساتھ بھی اپنے ریلیشن بنانے ہیں, وہ پولیٹیکل ریلیشن بھی بنانے ہیں, وہ مطلب کہ جی آپ نے اکنامک ریلیشن بھی بنانے ہیں, وہ کلچر ریلیشن بھی بنانے ہیں. تو اس طرح سے سی پیک میں وہ انویسٹ کیا. آج کی بلکہ کل کی خبر یہ ہے کہ چائنا نے یہ کہا کہ وہ سی پیک کو ایکسٹینڈ کرنا چاہ رہا ہے افغانستان تک. تو یہ ایک بڑی اچھی اپرچونٹیز ہے باقی مسلم ورلڈ کے لیے. وہ کنٹری جن کے پاس اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا ہوا ہے وہ اس کا پارٹ بنے, سی پیک کا پارٹ بن سکتے ہیں, وہ انویسٹ کر سکتے ہیں ان کنٹریز میں جہاں پہ انفراسٹرکچر کی ضرورت ہے, جہاں پہ انویسٹمنٹ اپرچونٹیز زیادہ ہیں. کیونکہ جو پور کنٹریز ریلیٹیولی پور کنٹریز ہیں جن کی گروتھ کم ہے, تو وہاں پہ گروتھ کی اپرچونٹیز زیادہ ہوتی ہیں, وہاں پہ انویسٹمنٹ کی اپرچونٹیز زیادہ ہوتی ہیں, وہاں پہ ریٹرن زیادہ ہوتا ہے. تو لہٰذا ان کو ان کنٹریز کو موٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے, ان کو انفارمیشن پرووائڈ کرنے کی ضرورت ہے. وہ تمام اس میں جو OIC کا جو ہمارا شیڈو ہے اس کے اندر ہم یہ تمام اچیو کر سکتے ہیں, تاکہ ان کی میں نے جس طرح سے عرض کیا کہ اس کے اسکوپ کو بڑھانے کی ضرورت ہے, اسے زیادہ افیکٹو کرنے کی ضرورت ہے. تو اس میں انشاءاللہ میں بڑا پر امید ہوں کہ جی وہ دن بڑے قریب آ سکتے ہیں, اور وہ دن دور نہیں ہے جب یہ مسلم ورلڈ کی ایک آواز بالکل اسی طرح سے جس طرح سے آپ امریکن کی اسٹیٹس کہہ لیں گے جی 52-57 اسٹیٹس ہیں, یا پھر جو ایک یورپین بلاک ہے اس کی طرح یہ ایک بڑا مضبوط ہمارا بلاک بن سکتا ہے, اور جس میں پھر ہم ڈیفینیٹلی جو رچ کنٹریز ہوں گے وہ دوسرے کنٹریز کی جہاں ریلیٹیولی پور کنٹریز ہیں ان کی مطلب کہ جی وہاں پہ بہت کچھ کر سکتے ہیں, اور وہاں پہ کیونکہ ہر چیز کی اپرچونٹی زیادہ ہوتی ہے. تو اس طرح سے یہ ایک بیلنس جس کو آپ کہتے ہیں کہ جی بیلنس, اور پھر ہماری آواز بھی سنی جائے گی, اور ہماری ایک اکنامک پاور بھی زیادہ ہوگی, ہماری پولیٹیکل پاور بھی زیادہ ہوگی, اینڈ ڈیفینیٹلی کیونکہ ہمارا کلچر ایک بڑا رچ کلچر ہے. اور ہمیں جو مسائل پھر جو آ رہے ہیں, جو آپ کہہ لیں کہ جی نان مسلم ورلڈ سے ہمیں مسائل آتے ہیں, کبھی ہمارے مذہب پہ اٹیک ہوتا ہے, کبھی ہمیں پولیٹیکلی اس میں سے مسائل ہوتے ہیں, کبھی ہمارے اکنامکس کے مسائل آ جاتے ہیں, کبھی وہ ٹیرف لگا دیتے ہیں, ٹیکس لگا دیتے ہیں, اور ان کی ریکوائرمنٹس ہیں. تو اس سے ہمیں بہت کچھ پھر بینیفٹ مل سکتا ہے جب ہمارے آپس میں مسلم ورلڈ میں مسلم کنٹریز میں ہماری ٹریڈ زیادہ ہوگی, ہماری اکنامک ایکٹیویٹی زیادہ ہوگی. اور کیونکہ ہمارا سیم کلچر ہے تو لہٰذا اس لیے ہمیں رسک بھی وہاں کم فیس کرنا پڑے گا. ہمیں کوئی اس طرح سے پرابلم نہیں ہے کہ جس طرح سے پاکستانی اگر ورکرز ہیں تو وہ اگر قطر میں یا سعودی عربیہ میں یا دبئی میں یا کسی مسلم ورلڈ میں ٹرکی میں جاتے ہیں تو ان کو وہاں پہ کوئی ایسا مسائل نہیں ہے جو یورپین کنٹریز میں یا پھر ان کو باقی جو نان مسلم کنٹریز ہیں وہاں پہ انہیں مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. بے شک. تو یہ ہاں جی ڈاکٹر صاحب, اور یہ بھی بتائیے گا, آپ نے سی پیک کی بات کی ہے تو سی پیک وسطی ایشیائی ریاستوں کو بھی لنک کرے گا. پھر یہ بات بھی کی جا رہی ہے کہ اس کا دائرہ کار وسیع کر کے ہم مشرق وسطیٰ تک بھی جا سکتے ہیں, اور خاص طور پر جو غریب ممالک ہیں وہاں کے انہیں کنیکٹ کیا جا سکتا ہے. امیر ممالک بھی ڈیفینیٹلی کنیکٹ ہو گئے. آپ کے خیال میں مستقبل سی پیک کا کیا دیکھ رہے ہیں OIC کے تناظر میں, اور خاص طور پر مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ OIC کے اس اجلاس کے بعد پاکستانی معیشت پر کیا اثرات پڑیں گے, دنیا کو کیا پیغام دی گیا ہے. جو بڑے بڑے انویسٹرز پاکستان میں آنا چاہ رہے تھے وہ ہیزیٹنٹ تھے, لیکن اب وہ آ سکتے ہیں سیفلی.
जनाब आपने 2 क्वेश्चन किए। पहले तो मैं सी पैक के हवाले से आपको बताऊं, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह आप देखें कि पाकिस्तान का एक जो रोल है मुस्लिम वर्ल्ड में वो बड़ा पॉजिटिव रहा है, बहुत ज्यादा पॉजिटिव रहा है। आप अगर इसे हिस्टोरिकल देखें, हमने बड़े बड़े इनिशिएटिव लिए और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पे अल्लाह ताला का खास करम है कि हम वह एक कंट्री हैं जो इतने पावरफुल है, जिसकी आर्मी बड़ी पावरफुल है, न्यूक्लियर कंट्री है दुनिया में, और हम उसमें हमेशा रोल प्ले करते रहते हैं। और ख़ास तौर पर इस गवर्नमेंट ने बहुत एक्टिवली, और ये जो कुछ अरसे से हमने एक बहुत एक्टिवली रोल प्ले किया, वो अफगानिस्तान हो, वो टर्की के मसाइल हों, या बाकी मुस्लिम वर्ल्ड के मसाइल हों, कश्मीर का इशू हो, या फिर फ़लस्तीन का इशू हो, तो हमने एक आवाज़ उठाई और हमने एक बड़ा रोल प्ले किया। अब जो सी पैक है उसी लिए ये भी एक मैं समझता हूँ कि एक अल्लाह ताला की बड़ी ब्लेसिंग है कि पाकिस्तान का एक जोग्राफिकल जो एक लोकेशन है वो इस तरीके से है कि पाकिस्तान एक वर्ल्ड को वो मिलाता है। हमारे साथ दुनिया की 2 बहुत बड़ी कंज्यूमर इकॉनमी है, हमारे साथ इंडिया है वो बहुत बड़ी कंज्यूमर इकॉनमी है, हमारे साथ चाइना है तो वो बहुत बड़ी एक कंज्यूमर इकॉनमी है। और इसी तरह से आप देखेंगे जी अफगानिस्तान और बाकी ये जो कंट्रीज हैं, कजाकिस्तान है, तजाकिस्तान है, इनका जो एक रास्ता है वो भी सी तक डेफिनेटली इस वे से एक हो सकता है। तो उस लिहाज से पाकिस्तान की एक जो यहाँ से सी पैक का स्टार्ट होना ये भी एक बहुत ही खुश ऐन बात है, और इसके दायरा कार को अब इस तरीके से मिलाने की वसी करने की जरूरत है ताकि जो OIC के मेंबर कंट्रीज हैं उनका ज्यादा से ज्यादा यहाँ शमूलियत होनी चाहिए यहाँ से। और डेफिनेटली ये प्लान भी है यहाँ से एक यूरोप तक जाने का, टर्की जाएगी और बाकी एक साथ तमाम एरिया को जो बाय रूट आप कह लें, 1 बेल्ट और 1 रोड का जो इनिशिएटिव है, तो उससे हमें बहुत बेनिफिट होगा। और ये एक बड़ी अच्छी जो अपॉर्चुनिटीज है, और ये एक मुस्लिम वर्ल्ड के लिए भी एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज है। और इसी तरीके से मैंने जिस तरह से कहा कि जी हमारी जो एक साइड पे चाइना और इंडिया है, तो लिहाजा उस कंज्यूमर इकॉनमी को मिलाने का भी एक वहद रास्ता है, वो भी पाकिस्तान के एक थ्रू है। तो इसलिए ये एक बड़ी एक अच्छी अपॉर्चुनिटीज है सी पैक, ना सिर्फ पाकिस्तान के लिए बल्कि तमाम मुस्लिम वर्ल्ड के लिए, कि वो इसमें जो रिच कंट्रीज हैं जैसे मैंने पहले फरमाया वो इसमें इन्वेस्ट करें और उसको एक बेनिफिट उठा सकते हैं, कंज्यूमर बेनिफिट उठा सकते हैं। अब वो जो एक मिडिल ईस्ट के कंट्रीज थे, अब वो सिर्फ ऑयल प्रोड्यूस नहीं करते, वहां पे इन्वेस्टमेंट है, वहां पे मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, वहां पे बाकी प्रोडक्ट्स को प्रोड्यूस किया जा रहा है, लिहाजा उन्हें भी एक कंज्यूमर मार्केट चाहिए, और उनको एक ऑयल के लिए भी डिमांड के लिए वो भी एक मार्केट चाहिए, इंडिया भी चाहिए, चाइना भी चाहिए, और ये पाकिस्तान एक बहुत अच्छा वे है जो इसको एक कर सकता है। दूसरी जो बात आपने ये की जनाब कि पाकिस्तान को इस हवाले से क्या बेनिफिट हो सकते हैं, आप देखेंगे जी इसको ना सिर्फ हमारे डोमेस्टिक जो हमारा मीडिया है वो प्रिंटेड मीडिया है या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, बल्कि इंटरनेशनल मीडिया ने इसको बहुत ज्यादा सक्सेसफुल इस समिट को करार दिया है। ये जो हमारा इस वक्त ये समिट हुआ है, इसमें तकरीबन 70 पॉइंट्स की जो एक डिक्लेरेशन हुई है, एजेंडा हुआ है, जो 70 पॉइंट्स हैं वो बहुत वसी हैं, वो बहुत से चीज़ों को कवर करते हैं। जिस तरह से मैंने पहले फरमाया, वो हमारा जो इकोनॉमिक इशू है उसको कवर करते हैं, हमारे जो कल्चरल इशूज़ हैं वो उनको कवर करते हैं, हमारे जो पॉलिटिकल इशूज़ हैं उनको कवर करते हैं। इसके साथ साथ जो नॉन मुस्लिम वर्ल्ड है, जिस तरह से आप रशिया और यूक्रेन की एक जंग का सिलसिला जारी है उसको कवर करते हैं, हमारे जो इश्यूज हैं अफगानिस्तान के इश्यूज हैं उस पर स्पेशली हमारे प्राइम मिनिस्टर ने वर्ल्ड को एक मतलब कि जी इन्विटेशन दी है और वर्ल्ड को एक रिक्वेस्ट की है कि जी इस जो एक डिजास्टर मतलब कि जी 20 साला एक सुपर पावर ने वहां पे डिजास्टर किया और वो फेल हुआ, उसको एक मतलब कि एक उसमें कोई जो एक बहुत ज्यादा क्राइसिस, ह्यूमन क्राइसिस ना पैदा हो जाए, अल्लाह ना करे, उसके लिए एक बहुत बड़ी मतलब कि जी एक दावत दी गई। मगर मैं इसके साथ साथ ये भी कहूंगा कि ये एक मुस्लिम वर्ल्ड के लिए एक बड़ी अपॉर्चुनिटीज भी हैं। अफगानिस्तान में बहुत से काम की जरूरत है, कंस्ट्रक्शन वर्क बहुत जरूरत है, उनकी एजुकेशन के सेटअप में बहुत जरूरत है, उनके हेल्थ सेक्टर को डेवलपमेंट करने की जरूरत है, उनका एक पूरा सेटअप इंस्टीट्यूशन जो है उनको डेवलप करने की जरूरत है। डेफिनेटली वहां पे मुस्लिम कंट्रीज के लिए एक बहुत अच्छी ये अपॉर्चुनिटीज है, अगर वो इन्वेस्ट करते हैं तो उसका ना सिर्फ एक अच्छा रिटर्न मिलेगा बल्कि उसका फ्यूचर में, क्योंकि हम सारे मुस्लिम कंट्रीज हैं तो हमें बहुत बड़ा बेनिफिट मिल सकता है। तो पाकिस्तान में जनाब, पाकिस्तान के एक जो बहुत बड़ा अहम रोल था और इसमें आप देखेंगे तकरीबन
32 जो वजीर खारजा वो आए, बाकी लोगों के जो उसके नुमाइंदे थे बाकी कंट्रीज के। तो ये एक बड़ा सक्सेसफुल हमारा जो है ना कि ये एक इवेंट रहा है। और इसके बाद जो एक एलानिया वो बयान किया गया, उसके 70 पॉइंट्स हैं और बहुत सी कवरेज करते हैं और सक्सेसफुल रहा। अब इसमें देखिए कि जी पाकिस्तान को क्या बेनिफिट हो सकते हैं। पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह नाउ इज वन ऑफ द ग्रोइंग कंट्रीज है, जहाँ पे हमारे पास मतलब कि जी CPEC की वजह से और बाकी वो हमारे जो इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज हैं वो पाकिस्तान में बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज हैं। पिछले कुछ सालों में देखेंगे हमारी जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग है वो ग्रो कर रही है, हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर ग्रो कर रहा है, बम्पर क्रॉप्स हो रही हैं, हमारी ग्रोथ हो रही है। उसमें जो है ना स्मार्ट लॉकडाउन की वजह से हम कोरोना के से उस तरह से अफेक्ट नहीं हुए जिस तरह से हमारे नेबरिंग कंट्रीज और इवन डेवलप्ड कंट्रीज अफेक्ट हुए हैं, वो इफेक्टिवली मैनेज नहीं कर पाए। मगर हमारी एक बड़ी अच्छी पॉलिसी की वजह से ना सिर्फ हमें उसमें से हमारी जो हेल्थ का इशू था वो उस तरीके से हम अफेक्ट नहीं हुए, बल्कि उसके साथ साथ हमारा एक इकोनॉमिक का जो इशू था वो भी उस तरीके से हम अफेक्ट नहीं हुए। हमारा कॉमन मैन डेफिनेटली अफेक्ट तो हुआ है मगर रिलेटिवली कम अफेक्ट हुआ है। फिर सोशल प्रोग्राम है, आपने असास प्रोग्राम के जरिए आप देखें कि उसमें स्कॉलरशिप है, उसमें आप देखें कफालत, फैमिली कफालत प्रोग्राम है, उसमें यूटिलिटी स्टोर है, सब्सिडीज हैं, बहुत सा एक ऐसा है। तो ये एक तमाम एक इंडिकेशंस हैं। हम ओवर द टाइम आप देखेंगे जी हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है उस पर भी हम कंट्रोल करते नजर आ रहे हैं, हमारी एक्सपोर्ट बढ़ रही है, हमारा कंजम्पशन बढ़ रहा है। अगर आप कंपेयर करें कि पाकिस्तान का जो लास्ट ईयर का कंज्यूमर, हमारी एक कंज्यूमर बेस्ड इकोनॉमी है, तो किस तरीके से आप देखेंगे जी हमारी प्रोडक्शन, कार की प्रोडक्शन ज्यादा हुई है, हमने जो फूड पे एक्सपेंडिचर किए हैं वो ज्यादा हुए हैं, हमारे बाकी एक्सपेंडिचर ज्यादा हैं। तो ये एक पाकिस्तान एक ऐसी कौम है, पाकिस्तान वो कौम नहीं है कि जो खर्चा नहीं करती, पाकिस्तान एक बड़ी जिंदा दिल कौम है, ये फंक्शन करने वाली है, ये शादी ब्याह पे फंक्शन करती है, खर्च करती है, खुल के करती है। ये तमाम मैं आपको बात बताऊं कि एक वो अपॉर्चुनिटीज हैं जो एक वर्ल्ड जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं, जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं, उन्हें चाहिए होती है, उन्हें डिमांड होती है, वो डिमांड प्रेडिक्ट करते हैं। दूसरा वो ये प्रेडिक्ट करते हैं कि इस कंट्रीज में कितना रिस्क है। आई अंडरस्टैंड एंड वी एक्चुअली किसी हद तक ये अंडरस्टैंड करते हैं कि पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी पाकिस्तान में है, मगर ओवर द टाइम हम आप देखेंगे इस पे काबू पा रहे हैं पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी पर भी। इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं है कि जी हम इस पे जो हमारी पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है वो भी कम हो जाएगी। हमारी जो एक सिक्योरिटी के इशू थे वो बहुत हद तक अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बड़ी इफेक्टिव जो उसकी एफर्ट से, गवर्नमेंट की एफर्ट से वो कंट्रोल हो गए हैं। हमने काफ़ी हद तक उसको कंट्रोल किया है, हमारे बॉर्डर्स आप सिक्योर हैं। हमने इस गवर्नमेंट ने बहुत सी ऐसी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की हैं, वन विंडो ऑपरेशन प्रोवाइड किया है, खसूसी चाइना से जो आप कॉरपोरेशन आ रही हैं, फर्म्स आ रही हैं, इसी तरह से दूसरी दुनिया के लिए, ओवरसीज़ के लिए हमने बहुत कुछ किया है पाकिस्तान में। वो एक फाइनेंशियल और डिजिटल अकाउंट्स के से साथ साथ हमने बाकी बहुत सी ऐसी फैसिलिटीज़ उसको दे रहे हैं, तो जिससे उनका जो आप कहें कि जी उनका इंटरेस्ट है और उनका जो ट्रस्ट है और उनका जो आप देखेंगे जी उनकी जो एक कॉन्फिडेंस है वो पाकिस्तान पे बिल्ट हो रहा है। जब अपने लोगों का बिल्ट होता है डेफिनेटली उसी तरीके से फिर जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं उनका भी बिल्ट होता है और वो पाकिस्तान में एक इसको एक अच्छा मौका देख रहे हैं। पाकिस्तान एक ऐसी प्लेस दुनिया में देखी जा रही है जहाँ पे ना सिर्फ एक अच्छा रिटर्न है बल्कि बहुत ज्यादा बाकी अपॉर्चुनिटीज भी हैं। हमारे लोग बड़े वेलकम करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप देखेंगे जी ऑन एवरेज आप देख लें और उसके जो कोई इस किस्म का हम प्रॉब्लम नहीं करते, ना मल्टीनेशनल फर्म्स के लिए करते हैं, ना हम बाकी कुछ इस किस्म का तफरीक करते हैं कि ये जी मुस्लिम है, ये नॉन मुस्लिम है और इन्वेस्टर है। तो ये एक बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज हैं और मैं समझता हूँ कि ये तमाम वो चीज़ें हैं। ज़रूरत इस बात की है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ को एक अच्छा उजागर करने की ज़रूरत है। हमें गवर्नेंस के इश्यूज़ को और ज़्यादा बेहतर है। अल्हम्दुलिल्लाह आप देखें कि जी जो फैटफ से भी उसकी भी बड़ी अच्छी रिपोर्ट आई है, बल्कि उसमें ये कहा गया है उस रिपोर्ट में खसूसी तौर पर पाकिस्तान का बड़ा एक तारीफ की गई है कि पाकिस्तान ने बहुत से ऐसे इनिशिएटिव लिए हैं, वो चाहे बैंकिंग सेक्टर हो या फिर बाकी आप देखें हो जिनके जो टेररिस्ट फंडिंग है या फिर ऐसी फंडिंग है या फिर जिनका एक कोई रिकॉर्ड नहीं मिलता, उनको वो एक कम करने के लिए, उनको कंट्रोल करने के लिए पाकिस्तान की एफर्ट को बहुत सराहाया गया है। इसके बजाय आप देखेंगे इंडिया पे उन्होंने कहा है कि इंडिया उस तरह से तामन नहीं कर रहा। तो मैं बड़ा
پازیٹیو ہوں کہ انشاءاللہ یہ تمام چیزیں جو جا رہی ہیں. اسی طرح سے ورلڈ جو ہمارے باقی آرگنائزیشن ہیں جو رینکنگ دیتے ہیں, انہوں نے بڑی پاکستان کی بڑی اچھی رینکنگ دی ہے. ہیپینس کا جو انڈیکس ہے پاکستان کا وہ بڑھ رہا ہے کہ لوگ یہاں پہ ایک مطلب کہ جی اپنے آپ کو ایک مطلب کہ جی وہ ایک بہتر فیل کر رہے ہیں. تو یہ تمام چیزیں ہیں. ڈیفینیٹلی جب اکانومی گرو کرتی ہے جناب تو اس میں انفلیشن ہوتا ہے, صاف ظاہر ہے اس میں ان امپلائمنٹ ہے. ہمارے پاس ایک یہ بھی ایک بڑی اچھی چیز ہے کہ ہمارے پاس مور دین 60% ہماری پاپولیشن یوتھ پاپولیشن ہے. تو اس گورنمنٹ نے بہت سے انیشیٹو لیے ہیں, کامیاب نوجوان کا انیشیٹو لیا ہے, اسی طرح سے کامیاب ہماری جو خاتون ہے اس کا انیشیٹو لیا ہے, آسان قرضے دیے جا رہے ہیں. اور اگر آپ کے پاس کوئی آئیڈیا ہے انویسٹمنٹ کے لیے تو اس کو گورنمنٹ بڑا ویلکم کر رہی ہے. تو ضرورت کس بات کی ہے؟ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں خود پہ اپنے پہ اعتماد کرنا چاہیے. ہمیں مطلب کہ جی وہ ایک جو کانفیڈنس کی طرح ایک جو ہے نا کہ جی انوائرمنٹ ایسا کریٹ کرنا چاہیے. بہت میں عوام سے بھی یہی ریکویسٹ کروں گا کہ ان کو بھی دیکھنا چاہیے اس دور میں. یہ دور جو ہے یہ فائنینشیل انکلوژن کا دور ہے, یہ اکنامک انکلوژن کا دور ہے, یہ ایک سوشل انکلوژن کا دور ہے. تو اس دور کو ایک سیکھنا چاہیے کہ کس طریقے سے ہم اس سے بینیفٹ لے سکتے ہیں. ای کامرس کی ہمارے پاس بہت سی اپرچونیٹیز ہیں. دیکھیں کہ وہ ہماری اکانومی میں بہت بڑا بینیفٹ ہے. یہاں پہ کال جو ہے اور انٹرنیٹ ہے وہ ریلیٹیولی چیپر ہے پاکستان میں. آپ یہ فیسلٹی کو ہم نے اس کو بزنس کے لیے استعمال کرنا ہے کہ کس طریقے سے ہم اس سے بینیفٹ اٹھا سکتے ہیں. تو یہ جناب تمام ایسی چیزیں ہیں جو میں دیکھتا ہوں کہ جی الحمدللہ. اور اس OIC سے جو ہے نا اب 1 سال ہمارے پاس اس کی میزبانی بھی رہے گی پاکستان. میں کہتا ہوں کہ جی پہلے بھی بہت ایک جو ہے نا کہ جی فرنٹ فٹ پہ کھیلتا ہے اور وہ اپنا رول پلے کرتا ہے مسلم ورلڈ میں. ہمیں ایک اور موقع اچھا ملا ہے, ہمیں اس کو کنٹینیو رکھنا چاہیے. اور یہ جو ہمارا ایک اعلانیہ ہے, اس اعلانیہ پہ جو 70 پوائنٹ کا جو ہم نے ایک اعلانیہ جاری کیا ہے, اس کو بڑھانا چاہیے. اور ہمیں اس طریقے سے اور فردر اس کو مسلم جو ورلڈ ہے, مسلم جو امہ ہے, اس کی یکجہتی کے لیے کام کرنا چاہیے. اس کو اکٹھا کرنے کی ضرورت ہے, ریلائز کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کسی سے کم نہیں ہیں. مسلم کنٹریز ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے سب کچھ وہ دیا ہے. صرف جس بات کی کمی ہے وہ صرف یہ ہے کہ ہمیں آپس میں اتحاد پیدا کرنا ہے. اور ہمیں زیادہ سے زیادہ اکنامک, پولیٹیکل اور جو کلچرل ہے ہمارا جو تعاون ہے اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر صاحب آپ نے بہت اہم بات کی اور بہت اچھا پیغام بھی دیا. آپ نے بہت بہت شکریہ آپ کا اپنی قیمتی آراء و تجاویز سے ہمیں آگاہ کرنے کے لیے اور خاص طور پر اپنا قیمتی وقت ہمیں دینے کے لیے. سامعین کرام, یہ تھے ڈاکٹر عبدالرشید صاحب اور جو کہ تذکرہ کر رہے تھے کہ کس طرح سے ہم اپنی معیشت کو بہتر بنا سکتے ہیں, کس طرح سے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں, اور OIC کے اس اجلاس کے بعد پاکستانی معیشت پر کیا اثرات مرتب ہوں گے, کیا مثبت اثرات مرتب ہوں گے. سامعین کرام, آپ کو بتایا چلیں کہ اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے ڈاکٹر ظفر معین نے, اور یہ بھی ماہر معیشت ہیں. ان سے ہم خصوصی گفتگو کریں گے اس اجلاس کے حوالے سے بھی اور پاکستان پر کیا اثرات ہوں گے اس حوالے سے بھی. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو آپ کو خوش آمدید کہیں گے. جی شکریہ. ڈاکٹر صاحب, ہم بات کریں اپنے پروگرام میں OIC کا جو اجلاس ابھی ہوا ہے اور اس کے بعد ہماری معیشت پر اس کے کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں, تمام اسلامی ممالک کی معیشتیں مل کر کس طرح سے آگے بڑھ سکتی ہیں, اور خاص طور پر CPEC کا انہیں حصہ کیسے بنایا جا سکتا ہے. تو سب سے پہلے تو میں آپ سے تذکرہ کرنا چاہوں گا اس OIC اجلاس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں اور اس کے پاکستان پر, پاکستانی معیشت پر کیا اثرات مرتب ہوں گے, کیا کہیں گے آپ؟ بہت شکریہ آپ کا. میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہت پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کیونکہ پاکستان نے اپنے آپ کو شو کیس کیا ہے. اور پاکستان میں یہ جتنے بھی اسلامک ملکوں کے فارن سیکریٹریز یعنی فارن منسٹرز آئے ہیں, انہوں نے نہ صرف پاکستان کو دیکھا ہے بلکہ پاکستان کی 23 مارچ کی جو پریڈ ہے اس کو بھی دیکھا ہے, اور اس کے اندر پاکستان کی جو اپنی کیپیبلٹیز ہیں ان کو بھی آبزرو کیا ہے. اس کے علاوہ پاکستان میں ان لوگوں نے مختلف لوگوں کے ساتھ جو انٹریکشن کیا ہے اس سے بھی ان کا پاکستان کے بارے میں جو ایک کانسیپٹ تھا وہ کلیئر ہوا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا سٹیپ ہے جس سے کہ پاکستان کا انٹرنیشنلی اور پرٹیکولرلی اسلامک ملکوں میں ایک تشخص جو ہے بلند ہوا ہے. اور چونکہ پاکستان اب اس میٹنگ کا آرگنائزیشن کا 1 سال کے لیے سربراہ بھی ہے, تو پاکستان کے پاس ایک اچھی اپرچونٹی آئی ہے کہ وہ جتنا زیادہ اس آرگنائزیشن کو استعمال کرتے ہوئے اپنے آپ کو انٹروڈیوس کر سکیں اور مختلف طریقوں سے
اپنا جو پاکستان کی اپنا جو ایجنڈا ہے اکنامک ہو، پولیٹیکل ہو یا انٹرنیشنل پالیٹکس میں ہو، اس سارے کو آگے پروموٹ کیا جا سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے ایک بہت اچھا اور بڑا زبردست ایک ایونٹ ہوا ہے، اور پاکستان کے اوپر اس کے دوررس نتائج ملیں گے. اور اس میں ایک اور اچھی بات یہ ہوئی ہے کہ پاکستان کم از کم جو کہ افغانستان کا ایشو اور کشمیر کا ایشو جو یوکرین کی وار کی وجہ سے پس پشت چلا گیا تھا، اس کو فرنٹ لائن پر لانے میں پھر ایک دفعہ کامیاب ہوا ہے، اور لوگوں کو ریئلائز کروایا ہے کہ اس وقت افغانستان کی سچویشن جو ہے وہ امیڈیٹ اٹینشن چاہتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کشمیر فلسطین کے ایشوز جو ہیں وہ بھی انٹرنیشنل کمیونٹی کی جو مدد ہے اس کی طرف وہ دیکھ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان پولیٹیکل گراؤنڈز انٹرنیشنلی پاکستان بہت سکسیسفل رہا ہے اپنے ان ایجنڈا آئٹمس کو ہائی لائٹ کرنے میں. پھر ایک اور چیز جو اچھی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو چائنا کو ایز اے آبزرور بلایا اور چائنا کا انٹریکشن مختلف ملکوں کے نمائندوں سے ہوا. پھر امریکہ نے اس میں شرکت کی اور اس نے بھی جو افغانستان کا ایشو ہے اور کشمیر کا ایشو، فلسطین کا ایشو، سب کے اوپر جو بھی اسلامک ملکوں کا ایک سٹینڈ تھا اس کو انہوں نے سنا، اور جو بھی ان کی اپینین ہے وہ اس سے میرا خیال ہے انہوں نے اس کو دیکھا کہ کیسے اس کو چینج کیا جا سکتا ہے. رشیا کی بھی شرکت اور مختلف دوسرے آبزرورز کی جو شرکت تھی، یو این کی، اسلامک ڈیولپمنٹ بینک کی، یہ ساری بہت ہی پازیٹیو ڈیولپمنٹس ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے اب اس چیز کو آگے رکھ کے اس سے فائدہ اٹھانے کا موقع میسر آیا ہے، اور پاکستان کو اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. صحیح. اور ڈاکٹر صاحب اگر ہم بات کریں سی پیک کی، خصوصی طور پر چینی وزیر خارجہ وانگ یہ بھی یہاں پر موجود رہے، تو جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں جن کے پاس بڑے بڑے وسائل ہیں، چین کی مدد سے اپنی معیشتوں کو وہ کیسے سہارا دے سکتے ہیں، اور خاص طور پر اگر وہ سی پیک سے کنیکٹ ہوتے ہیں تو کتنا فائدہ ہو سکتا ہے انہیں؟ لیکن چائنا تو اب ایک فلوٹنگ قسم کی فیکٹری بن چکا ہے. دنیا ساری میں اس وقت جو بھی چیزیں ٹریڈ ہو رہی ہیں اس میں میجر شیئر جو ہے چائنا کا ہی ہے، اور چائنا کی اکانومی جس تیزی سے ایکسپینڈ ہوئی ہے پچھلے 30-40 سالوں میں، اس وقت چائنا جو ہے اس کو میرا خیال ہے کوئی بھی اسلامک کنٹری ہو یا نان اسلامک کنٹری ہو اس کو اگنور نہیں کر سکتا. اور پھر سی پیک ایک ایسا روٹ ہے جو دنیا ساری کو ملا رہا ہے چائنیز کے ساتھ، اور میرا خیال ہے کہ یہ ایک انرجی کوریڈور بھی بن سکتا ہے اور ایک زبردست ٹریڈنگ راؤٹ بھی بن سکتا ہے. پرٹیکولرلی اگر آپ دیکھیں کہ اسلامک کنٹریز اور افریقن کنٹریز کو یہ کنیکٹ کرنے میں، اور پھر اوپر سینٹرل ایشین کنٹریز کو کنیکٹ کرنے میں بہت امپورٹنٹ رول پلے کر سکتا ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہی ایک اس کی پازیٹیو میں سمجھتا ہوں آؤٹ کم ہو سکتی ہے کہ پاکستان جو ہے تمام ان ملکوں کو، اسلامک کنٹریز کو جو اس سے بینیفٹ لے سکتے ہیں، ان کو انوائٹ کر سکتا ہے اور ان کو اس سی پیک کا ممبر بننے میں ہیلپ کر سکتا ہے. پرٹیکولرلی چائنا جو ہے وہ بہت اوپن ہے، اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کی خواہش ہے کہ یہ ممالک جو ہے اس کا حصہ بنے، تاکہ ایک روڈ کا نیٹ ورک ایسا بن جائے کہ ان کیس اگر سی کا روٹ کسی وجہ سے کسی ہاسپٹلٹی کی وجہ سے بند ہو بھی جائے تو ٹریڈ جو ہے وہ افیکٹ نہ ہو. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اسلامک ملکوں کے لیے بھی اچھا ہے، چائنا کے لیے بھی اچھا ہے، اور پاکستان کے لیے تو یہ ایک بہت ہی زبردست میں سمجھتا ہوں کہ راؤٹ ہے جس کے تھرو پاکستان نہ صرف اپنی معیشت کو آگے لے کے جا سکتا ہے بلکہ اس کی وجہ سے اپنی انڈسٹری اور ایگریکلچر اور دوسرے جتنے بھی شعبے ہیں ان میں ترقی کر سکتا ہے. صحیح. اور ڈاکٹر صاحب اگر ہم بات کریں اسلامی ممالک سے ہٹ کر بھی جو غیر اسلامی ممالک ہیں یا دیگر برادر ممالک ہیں، پاکستان کے دوست ممالک ہیں، جو کہیں نہ کہیں تھوڑا سا ریلکٹنٹ بھی تھے کہ پاکستان میں ہم سرمایہ کاری کریں یا نہ کریں، تو اس OIC کے اجلاس کے بعد ان کا کانفیڈنس کتنا بحال ہوا گا آپ کے خیال میں؟ آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ والا آسپیکٹ جو ہے نا
پرٹیکولرلی سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے کہ دنیا کے بہت سے ممالک جو ہیں وہ پاکستان کو ایک سیکیور ڈیسٹینیشن نہیں سمجھتے تھے اپنی انویسٹمنٹ کے لحاظ سے، کیونکہ آپ دیکھیں نا پچھلے 10-12 سال سے پاکستان کے اندر جو بھی حالات پیدا ہوئے اور جس وجہ سے پاکستان کی سیکیورٹی کی سچویشن خراب ہوئی تھی، اب میرا خیال ہے کہ ایک تو یہ کانفرنس جس اچھے طریقے سے ہوئی اور جس سیف انوائرمنٹ میں ہوئی، یہ ایک اچھا میسج دنیا کو ملا کہ یس پاکستان جو ہے اب وہ والا پاکستان نہیں رہا جہاں پر آئے دن اس طرح کے ٹیررسٹ اٹیک ہوتے تھے اور پاکستان میں سیکیورٹی کی سچویشن خراب تھی۔ اب پاکستان ایک سیکیور ڈیسٹینیشن بن چکا ہے، اور اس کو آپ ایون یہ جو آسٹریلین ٹیم آئی ہے اور جس طریقے سے آسٹریلین ٹیم نے پاکستان میں مختلف شہروں میں جا کے میچ کھیلے ہیں، ایک یہ والا میسج پلس یہ OIC کا میسج، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے اپنا ایک کھل کے اظہار کر دیا ہے کہ اب پاکستان وہ ایک کنٹری بن گیا ہے جہاں پر آپ اگر آئیں گے تو آپ کی جان مال سب چیزیں محفوظ ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کی OIC کی ایک بہت بڑی آؤٹ کم یہ بھی ہے کہ پاکستان اپنے آپ کو اب شوکیس کر سکتا ہے ایک سیف ڈیسٹینیشن کے لحاظ سے انویسٹمنٹ کا پوائنٹ آف ویو سے۔ صحیح۔ اور ڈاکٹر صاحب مستقبل میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت پر کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ دیکھیے پاکستان ایک ڈیولپنگ کنٹری ہے اور پاکستان جو ہے اس وقت چاہتا ہے کہ اس کے تعلقات دنیا کے تمام ممالک کے ساتھ ہوں، جو بھی پاکستان کو ہیلپ کر سکتا ہے۔ پرٹیکولرلی پاکستان کی خواہش ہے کہ اسلامک کنٹریز جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ٹریڈ کریں، پاکستان کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ان کے باہمی روابط ہوں۔ ایک تو چونکہ ہمارا ریلیجن ایک ہے، اس لیے وہ بھی ایک افینٹی جو ہے پاکستان کو ایک پازیٹیو پوائنٹ ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ آئے، اور ہمارے جو اسلامک کنٹری پرٹیکولرلی اگر ہم عرب اسلامک کنٹریز کی طرف دیکھیں تو اللہ تعالیٰ نے ان کو تیل کی جو دولت دی ہوئی ہے اور جو ان کے پاس ایکسیس ڈالر پیٹرو ڈالر موجود ہے، وہ اگر کسی طریقے سے پاکستان میں زیادہ سے زیادہ انویسٹمنٹ آ جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو OIC ہے اس کا ایک تو پازیٹیو آؤٹ کم یہ ہو سکتا ہے، اور سیکنڈ یہ ہے کہ پاکستان اب جتنا اچھا انسینٹو پیکج پاکستان نے اپنا انویسٹمنٹ کے لیے ڈیولپ کیا ہے، وہ اگر ہم اسی اسلامک آرگنائزیشن اسلامک کنٹریز کے آرگنائزیشن کے تھرو اس کو بھی پروموٹ کر سکیں تو اس کے بہت اچھے پاکستان کی معیشت پر اثرات جو ہے نا مرتب ہوں گے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر ظفر معین ناصر اپنی قیمتی آراء و تجاویز سے آگاہ کرنے کے لیے۔ اور سامعین کرام کو بتایا چلیں کہ ڈاکٹر معین ظفر ناصر ہمارے ساتھ موجود تھے اور بتا رہے تھے کہ کس طرح سے ہم اپنی معیشت کو درست سمت کی جانب آگے گامزن کر چکے ہیں، اور اللہ کا شکر ہے کہ اب پہلے تو ایسا نہیں تھا لیکن اب ایسا ہے کہ صورتحال دن بدن بہتری کی جانب آگے بڑھ رہی ہے، اور ہم الحمدللہ اپنی معیشت کو سہارا دینے میں بہت حد تک کامیاب بھی ہوئے ہیں، اور دنیا کو یہ پیغام اب ہم نے دے دیا ہے کہ پاکستان ہر طرح سے محفوظ ملک ہے، آپ کی سرمایہ کاری یہاں پر محفوظ ہے، آپ آئیں، اس سرمایہ کاری کے مواقعوں سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور آنے والے دنوں میں جو ایک ترقی کا دورہ پاکستان میں ہے جس کی دنیا بھی معترف ہے، بین الاقوامی مبصرین اور خاص طور پر جو بین الاقوامی ادارے ہیں، معاشی ادارے، وہ بھی بار بار یہ کہہ چکے ہیں کہ پاکستان بہترین طریقے سے آگے بڑھ رہا ہے، اور جو اب انویسٹمنٹ کرے گا کل کو وہ اس کا ڈبل فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ سامعین اکرام، یہ تھا آج کا پروگرام رابطہ، اور میں تھا آپ کا میزبان سہیب بن نور۔ پروگرام آپ تک پہنچا رہے تھے پروڈیوسر منیبہ بخش مالک اور کامران طارق۔ اپنا آپ بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔